مدد کرو فیضا مدد. اگر ہم ٹویٹ میں اگر آپ لوگوں کے فلائل پیش کرتے کیا تو میرے حساب سے وہ معافی مانگتے ہیں اور آگے آتا ہے وہ فون کے آتا ہے اور شاید اس کو کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. تو یہ سب میں نے ایک بار رکھا کیونکہ شہزادی بہت مظلوم ہے, بہت مظلوم ہے اور ایام بھی چل رہے ہیں شہزادی کی تعلق کی تعلیم. تو میں چاہتا ہوں کیونکہ شہزادی جس کے خود رسول اللہ السلام کھڑے ہو کے تعلیم کیا کرتے تھے, ان کے پہلے سے دروازہ گرا دیا گیا, پاپا خیبر کے گلے میں رسم مانگ کے ظالم پیش کر لیے جا رہے ہیں, شہزادی کی مدد کون کرے, دوری کس کو بکا رہے ہیں. تو جب شہزادی در و دیوار کے بیچ پس رہی تھی تو شہزادی نے تین آوازیں دی. پہلی آواز جدو شہزادی نے بابا کا, اے بابا میری مدد کر. دوسری آواز یا مہدی ادرک دی, اے میرے لال مہدی میری مدد کر. تیسری آواز جو آئی وہ ایک مرتبہ جلتے ہوئے دروازے کے نیچے سے بن گئی. شہزادی کہتی ہے فضا واللہ قتل و معافی آئی, ارے فضا میری مدد کو, میری پسلیاں کیوں گئی, میرے شکم کا بچہ مر گیا. میں چاہتی ہوں شہزادی کی شان میں سلام پیش کرتا ہوں, آپ کی خدمت کریں گے. السلام علیک یا غریب زہرا. السلام علیک یا سید الشہداء. سیدا انت ام العزا, انت ام العزا. سیدا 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 انت ام العزا, سیدا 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 انت ام العزا. بعد نبی ظلم کا کچھ ستارہ طوفان اٹھا, گھر جلا دروازہ گرا, پہلو شکستہ ہوا. سامنے حیدر کے ستمگاروں نے کی وہ جفا, تیرا شکم حسین مظلوم کا مقتل بلا. رہ گیا کاپ کے روزے مصطفیٰ, فاطمہ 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 بنت خیر الورا. ظلم و ستم کی وہ مدینے میں ہوئی ابتدا, جس کا نظر آ گیا انجام سر کربلا. قتل وغابت میں ایک ماں کا جو محسن ہوا, باپ کی آغوش میں اصغر یہاں مارا گیا. وہ بھی غم آپ کا, یہ بھی غم آپ کا. اور عمر ہے 18 برس اور اساغات میں, بچے بہت چھوٹے ہیں اب کون چلے ساتھ میں. رہتی ہے دن رات نماز اور مناجات میں, درد سے گر پڑتی ہے دن میں تو کبھی رات میں, درد سے گر پڑتی ہے دن میں تو کبھی رات میں. کوئی مرحم نہیں
अश्के गम के सिवा राजिया मर्जिया कुदसिया ताहिरा अंत खैरुन्नसा। और आखिरी बंद, गुस्ल जो हैदर ने वसीयत के मुताबिक दिया, देखा के बाजू न तो पहलू ही सलामत रहा, जिसमें बहुत जख्मी है मासूम कौन का, पीठ के सर रोने लगे अपना इमाम खुदा, यू न रो कभी चीख के मुर्तजा, सैयदा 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 अंत उम्मुल अज़ा राजिया मर्जिया कुदसिया ताहिरा अंत खैरुन्निसा।